जैसा कि आपके इल्म में है जो मौजूदा सूरत हाल है, इस सिलसिला में सदारती रेफरेंस जो है वो आर्टिकल 186 के तहत सुप्रीम कोर्ट के अंदर दायर कर दिया गया है। और ये भी आपके इल्म में है कि पाकिस्तान के अंदर दुनिया भर के अंदर जो कवानीन बनाए जाते हैं, कानून बनाए जाते हैं, उसका मकसद ये होता है कि एक डेटरेंस क्रिएट करना, जुर्म को होने से पहले जो है वो रोकना। और मैं समझता हूँ कि ये बड़ा ज़रूरी है पाकिस्तान के इस जमहूरी निज़ाम के अंदर कि कब तक जो है वो छांगा मांगा की मंडियाँ लगती रहेंगी। और खैर ये तो छांगा मांगा की मंडी नहीं बनी, ये तो मंडी मवेशियाँ बन चुकी है। जिस अंदाज से ज़मीरों की नीलामियाँ जारी हैं, जिस अंदाज से ख़रीदो फ़रोख्त जारी है, वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। और उसके पीछे एक ही रीज़न है कि वो माफिया जो एक दूसरे की शक्ल देखने को तैयार नहीं था, वो आज इकट्ठा इस वजह से हुआ है क्योंकि सब ने चोरी की हुई है। किसी को मकसूद चपड़ासी को बचाना है, किसी को पापड़ वाले फलूदे वाले के नाम पर की गई जो लूट मार है, जो जाली अकाउंट्स बनाए हुए हैं, उससे बचना है। तो मैं समझता हूं कि ये एक ऐसा टर्निंग पॉइंट है पाकिस्तान की तारीख में जहां पर तमाम सियासी जमातें जितनी माजी की थी ये बातें करती रहीं। आपके इल्म में है कि सेनेट के इंतखाबात हुए, वीडियो सामने आई, लोग किस तरीके से पैसों की गड्डियां जो हैं वो बैगों में भर रहे थे। यूसुफ रज़ा गिलानी का इलेक्शन आया, उनका साहबजादे की वीडियो आ गई और वो तस्लीम भी कर लेता है कि वीडियो में मैं हूं। वो इलेक्शन कमीशन में केस अभी तक चल रहा है, वो लालच दे के पैसों का खरीदो फरोख्त कर रहा है। अब भी जो है वो एक अदम एतमाद की कहानी चलाई जा रही है ज़मीरों के सौदे करके। तो मैं समझता हूं कि इसका रास्ता हमेशा हमेशा के लिए रुकना चाहिए। जो ज़मीर खरीदने वाले हैं और जो ज़मीर बेचने वाले हैं, सबका रास्ता जो है वो हमेशा हमेशा के लिए रुकना चाहिए ताकि पाकिस्तान की जमहूरियत जो है वो मजबूत हो और एक इसका साफ और शफाफ चेहरा जो है वो निखर के आए कि क्या एक ऐसी चीज़ है कि आए रोज़ जो है वो इल्ज़ामात लग जाते हैं, आए रोज़ ऐसी चीज़ें सामने आ जाती हैं। अब मुझे ये बताएं कि जो लोग रिज़र्व सीट्स पे मुंतखब हुए हैं उनके पास क्या जवाब रह जाता है? उनका ना कोई हल्का है, ना उनकी कोई शिकायत है। वो नोटों की चमक देख के वो भी जो है वो पलटा खा जाते हैं। बुनियादी तौर के ऊपर मैं ये समझता हूँ कि जो खेल आसिफ अली जरदारी, शहबाज शरीफ, फजलुर रहमान ने लूट मार के पैसे से खेला है, मैं समझता हूँ कि इसका अब रास्ता रोकने का जो है वो वक्त है। और सुप्रीम कोर्ट के सामने अब पाकिस्तान की तारीख का एक इंतहाई अहम मामला है। आर्टिकल 63A की जो है वो तशरीह होना बाकी है। और मैं अभी थोड़ी देर कबल मरियम सफदर जो है वो अपनी नैब, जहां पर मेरी लंदन में, क्या मेरी तो पाकिस्तान में कोई प्रॉपर्टी नहीं है, और कैलबरी फॉन्ट, जाली ट्रस्ट डीड, कतरी खत के मजाक के बाद जो सजाएं हुई हैं, उन अपीलों के ऊपर जवाब नहीं देना। उनके पीछे तो तारीखों के पीछे छुपते रहे हैं। वो केस तो खैर चल रहा है, लेकिन इनको ये मैं बताना चाहता हूं कि ये डेस्परेशन का किस शक्ल में शिकार हुए हैं। क्या इनको किस बात की जो है वो इनको जल्दी लगी हुई है? पाकिस्तान की मैशियत दुरुस्त सिमत में जा रही है। पाकिस्तान जो है एक्सपोर्ट्स हमारी बढ़ रही हैं। हमने हेल्थ कार्ड का मंसूबा दिया, प्राइम मिनिस्टर जो है वो रिकॉर्डिक जैसे जुर्माने जो है वो माफ़ करवा लेते हैं, कार के जैसे जुर्माने माफ़ हो जाते हैं, IPPs के मायदे रीनिगोशिएट हो जाते हैं। ये नाहलियाँ तो इनकी थी जो हमने आके जो है वो ठीक की हैं। इनके पास तो किसी किस्म का कोई जवाब नहीं है, लेकिन ये चीखें इनकी निकली हुई हैं, ये चीखों पुकार इनकी निकली हुई है। और आज जो न्यूट्रल के सर्टिफिकेट्स बांट रहे हैं, मेरा ये इनसे सवाल है कि जो ये पहले बात करते थे वो बात ये पहले गलत करते थे या आज ये बात गलत कर रहे हैं? और इनको ये भी मैं चैलेंज करना चाहता हूँ कि अब हमने इनको यू टर्न नहीं लेने देना, अब इस बात के ऊपर कायम रहना है आपने। और ये घोड़ा है, ये घोड़े का मैदान है और इंशाल्लाह इसका भी फैसला हो जाना है। वज़ीर आज़म इमरान खान कहीं नहीं जा रहे और वो अगले 5 साल में इंशाल्लाह वज़ीर आज़म होंगे। सर क्या कहेंगे आपके जो कप्तान के खिलाड़ी हैं, क्या कप्तान के हाथों से आउट ऑफ कंट्रोल तो जा रही, जिसकी जरूरत पड़ी हुकूमत को? साथ साथ दूसरा ये है कि चीफ जस्टिस साहब ने अभी रिमार्क्स में कहा है कि अदालत चाहती है कि जो सालत का किरदार अदा करे और जमहूरियत चलती रहे। इस नजर से इसके बारे में देखें, जो जमहूरी अमल है, जमहूरी अमल तो इंशाल्लाह जो है वो चलता रहेगा, लेकिन बुनियादी तौर के ऊपर मुझे आप ये बताएं कि ये आइन के बुनियादी आर्टिकल्स हैं जो आपको
رائٹ آف ایسوسیشن بھی دیتے ہیں، آپ کو پارٹی بنانے کی اجازت بھی دیتے ہیں، اور آپ کو احتجاج کا بھی رائٹ ہے، آپ اپنی پروسیشنز بھی کر سکتے ہیں۔ تو لہذا یہ کہہ دینا کہ کوئی تصادم ہو جائے گا، میں سمجھتا ہوں کہ تصادم اگر کوئی تصادم کی انٹینشن سے رہا ہے تو اس کو اگر قانون کی خلاف ورزی کرے گا تو پھر قانون بھی اس کو اپنے ہاتھ میں لے گا۔ اب یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں کہ آپ یہاں جلسہ نہیں کر سکتے، آپ وہاں جلسہ نہیں کر سکتے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ان تمام آئین کے جو بنیادی آرٹیکلز ہیں ان کو بھی جو ہے وہ سپریم کورٹ دیکھے گی، اور اس کے علاوہ کپتان کے تمام کھلاڑی کپتان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور جو لوگ منحرف بھی ہوئے ہیں ہم نے ان کو بھی موقع فراہم کیا ہے، 7 دن کا شو کاز نوٹس ایشو ہوا ہے۔ اگر کوئی اس سے کراس کر کے آگے جائے گا تو وہ تحریک انصاف کے ووٹوں پہ منتخب ہو کر آیا ہے، اور ابھی بھی جسٹس مدیب اختر کے ریمارکس بھی جو ہے وہ کوٹ ہو رہے ہیں آئین کے آرٹیکل 95 کے حوالے سے۔ خیر وہ ان کے ریمارکس ہیں، اس پہ کیا بات ہوتی ہے وہ آگے چل کے دیکھیں گے، لیکن جو شخص جس نے مجھے 1.25 لاکھ ووٹ دے کے فیصل آباد سے یہاں بھیجا ہے اس نے عمران خان کو ووٹ دیا ہے۔ یہ میرا جو ایک ووٹ ہے یہ عمران خان کی امانت ہے، اور عوام کا رد عمل اس وجہ سے آ رہا ہے کہ وہ ان کو اس پہ خیانت نہیں کرنے دیں گے۔ اچھا مفرق صاحب یہ بتا دیں کہ دیکھیں یقیناً دیکھیں جہاں ہم نے پہلے بھی یہ جمہوری پروسیس ہوتا ہے اور منتخب اراکین کی بات بھی سنی جاتی ہے، ان کے گلے شکوے بھی دور کیے جاتے ہیں، ہم نے پہلے بھی کیے ہیں، اب بھی کریں گے۔ یہ بتائیے گا آپ اپنے جو رہنما ان کو تو کہتے ہیں ان کو پیسے دیے گئے، کیا آپ کے اتحادی بھی ان کو بھی پیسے دیے گئے ہیں اور وہ فیصلہ کیوں نہیں کر پا رہے؟ دیکھیں اتحادیوں نے تو ابھی کوئی فیصلہ کیا ہی نہیں، فی الحال تو وہ حکومتی اتحاد میں شامل ہیں، کابینہ کا بھی حصہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم اتحادیوں کو پہلے بھی 3.5 سال بڑے اچھے انداز سے ساتھ لے کے چلے ہیں، اور یہ اتحادیوں کو بھی پتہ ہے۔ میں آپ کو صرف یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ ملک کو اس ٹائم جو ہے وہ کنٹینیوٹی کی ضرورت ہے، پالیسیز کی، ملک کی معیشت جو ہے وہ اس چیز کی متحمل ہی نہیں ہو سکتی جس قسم کا پروگرام اس سازشی ٹولے نے بنایا ہے، اور مجھے نظر آ رہا ہے کہ یہ انشاءاللہ ناکام ہوگا۔ ایک دم سے سر پہلے آپ لوگ اتنے تھے اور ایک دم سے گیم سارا چینج ہو گیا، نہیں دیکھیں یہ کسی کے ہاتھ کا معاملہ نہیں ہے، معاملہ صرف اور صرف یہ ہے کہ جنہوں نے لوٹ مار کی ہوئی ہے وہ جس دن سے عمران خان نے حلف اٹھایا ان کے خلاف سازش کر رہے ہیں، جس دن سے حلف اٹھایا، تو لہذا میں سمجھتا ہوں کہ یہ سازش پہلے کی طرح یہ بھی ناکام ہوگی، اور یہ آر یا پار والے بار بار خوار ہوتے رہیں گے۔ آپ نے بتایا کہ عمران خان کے اگلے بھی 5 سال ہیں، کتنے امید ہے کہ منحرف ارکان واپس آپ کے پاس؟ دیکھیں انشاءاللہ منحرف اراکین کو ہم نے موقع فراہم کیا ہے، ان میں سے بہت سارے جو ہیں وہ ہمارے ساتھ رابطے میں بھی موجود ہیں، بہت ساروں کو انہوں نے بلیک میل کیا ہے، مختلف لالچ دیے ہیں، ان کو ہم نے واپس آنے کا موقع فراہم کیا، اور آپ دیکھیں گے کہ آئندہ چند دنوں میں بہت سارے اراکین واپس بھی آئیں گے۔ جی جاوید، سازش کی بات کریں وہ سازش ہے کیا، کون بنا رہا ہے، اور دوسری بات یہ کہ جو نمبر آپ کے ڈراپ ہو رہے ہیں تو نمبر پورے کرنے کی تدبیر کیا ہے آپ کی؟ دیکھیں بنیادی طور کے اوپر جس دن ووٹنگ ہونی ہے اس دن 172 اراکین اپوزیشن نے پورے کرنے ہیں، یہ اس سے پہلے جو ہے وہ چائے کی پیالی کا طوفان ہے، اس میں کسی قسم کی کوئی جان نہیں ہے، یہ سب جو ہے وہ واپس بھی آئیں گے، اور آپ کو نظر آئے گا کہ یہ گورنمنٹ کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور یہ جو اپوزیشن نے پاناما کی طرح مٹھائیاں کھائی ہوئی ہیں یہ اسی طرح آپ کو روتے دھوتے نظر آئے گا۔ یہ بتا دیں منحرف اراکین میں کچھ ریزرو سیٹس پہ بھی آنے والے بندے ہیں، اور ان کو ہی آپ کہہ رہے ہیں کہ ریزرو سیٹس والے ایسے بندے ہیں جن کو کوئی ووٹ نہیں دے رہا تھا عمران خان نے، ان کو اسمبلی میں لے کر آئے، لیکن انہی منحرف اراکین کو آپ واپس لے کر آنے کے لیے جن پہ آپ نے زمین فروشی کے بھی الزامات لگائے، اور آج وہ زمین فروش نہیں ہے کیونکہ وہ واپس آپ کو ووٹ دیکھیں بنیادی طور کے اوپر اگر کوئی واپس آ جاتا ہے تو وہ ہمارے ٹکٹ کے اوپر منتخب ہوئے ہیں، اور اگر واپس نہیں آنا چاہتا تو بھائی ریزائن کریں، آپ ریزائن کریں، آپ جائیں ان حلقوں میں جا کے پتہ چل جائے گا کہ عوام آپ کا کیا حال کرتی ہے، جائیں نہ فیصل آباد کے گھنٹہ گھر میں 5 منٹ چکر لگا کے دکھائیں، پتہ چلے گا کہ عوام آپ کی کیا حال کرتی ہے۔ اپوزیشن جماعتوں حضرت صاحب اپوزیشن جماعتوں سے اگر کچھ ممبران آپ کی صفوں میں آتے ہیں تو ان کو آپ کیا؟ دیکھیں ہماری وفاق میں حکومت، پنجاب میں حکومت، کے پی کے میں حکومت، کشمیر میں گلگت بلتستان اور بلوچستان میں ہماری اتحادی حکومت، ہم نے حکومتی وسائل کا بے دریغ استعمال نہیں کیا، حکومتی وسائل کا مس یوز ہم نے نہیں کیا، ہم جو ہیں وہ جمہوری روایات کے ساتھ، اعلیٰ اخلاقی روایات کے ساتھ وزیر اعظم کھڑے ہیں۔ وزیر اعظم صاحب نے ان سب کو ایکسپوز کر دیا ہے، کہاں لاڑکانہ کی سڑکوں پہ گھسیٹنا تھا، کہاں پیٹ پھاڑنا تھا، اور اب جو ہے وہ پیٹ سے پیٹ میں لا کے جو ہے ایک دوسرے کی چوری بچانے کے لیے معاملہ جو ہے وہ یہاں تک پہنچ گیا ہے آپ کے علم میں۔ بہت شکریہ۔
देखें, ऐसी खबरें जो हैं वो चलती रहती हैं। जब कोई खबर सामने आएगी, बड़ी खबर होगी, तो आपके साथ शेयर करेंगे। देखिए, नून लीग तो खुद एनआरओ के लिए आगे लेटी हुई है। हमसे क्या एनआरओ मांगना है? अच्छा सर, कोई आप विकेट गिराने जा रहे हैं? किसी सुना है कि आप लोग विकेट गिराने जा रहे हैं? कौन सी विकेट है? कोई जमात? एक बॉल से 3 विकेटें गिरेंगी।